اپنے گھروں میں نماز ظہر ادا کر لیں, اور جو نماز کی مسجد کی انتظامیہ ہے ان کے جو انتظامیہ کے جو لوگ ہیں وہ نماز جمعہ یہاں ادا کر لیں. یہ آپ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ برائے مہربانی تعاون کریں. اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے ملک میں ابھی بھی حالات بہت بہتر ہیں کورونا کے حوالے سے, لیکن آگے تھوڑے تھوڑے بگڑ رہے ہیں. میں آپ کو زبردستی نہیں روک سکتا, لیکن ریکویسٹ کر سکتا ہوں, اور یہ گورنمنٹ بھی یہی آپ سے چاہ رہی ہے اور مسجد انتظامیہ بھی اس بات کو ایگری کر رہی ہے. آپ اس بات کو اس طرح دیکھ لیں کہ اگر سعودی گورنمنٹ حج جیسی چیز کو بھی کہہ رہے ہیں کہ پوسٹ پون کرنا پڑ رہا ہے اور پوسٹ پون کریں گے, تو تھوڑا سا آپ ریئلائز کر لیں. اس میں سر بتائیں گے, میں آپ سے بحث نہیں کرتا, آپ کی جو اپنا کہنا ہے بالکل ٹھیک ہے, لیکن میرا صرف کہنا یہ ہے کہ میرا کام یہ ہے کہ میں بحثیت ایس ایچ او میں آپ کا اس کو کنوے کروں کہ گورنمنٹ ایکشن کیا کہہ رہی ہے. آپ لوگوں کی کوئی اس میں کوئی ایسا تو کوئی مسلک کا مسئلہ نہیں ہے, کوئی ادر وائز کوئی ایشو نہیں ہے, کہ پوری دنیا کا مسئلہ بنا ہوا ہے. تو برائے